بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین، ناشتے میں کیلے کا کوئی ثانی نہیں، اس کو کھانے سے کافی دیر تک بھوک نہیں لگتی۔ یہ کاربوہائیڈریٹس کا بہترین ذخیرہ ہے۔ بیریز کو سپر فوڈ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ ان میں اینٹی آکسیڈنٹس بڑی تعداد میں موجود ہوتے ہیں اور یہ وزن نہیں بڑھاتی۔ ایک کپ اسٹرابیریز میں پورے دن کی ضرورت پوری کرنے جتنا وٹامن، فائبر اور فولک ایسڈ ہوتا ہے۔ ناشتے میں گریپ فروٹ کھانے سے دبلے ہونے میں مدد ملتی ہے کیونکہ اس میں چربی پگھلانے والے اجزاء شامل ہوتے ہیں۔ یہ خون میں شکر کی تعداد کو بہتر بنانے میں مددگار ہوتے ہیں۔ ککر کی خشک پھلیاں سایہ میں خشک کر لیں۔ ان کو باریک پیس کر سفید چنے کے برابر پانی کے ہمراہ دن میں 2 سے 3 مرتبہ لیں۔ انشاءاللہ کثرت پیشاب میں بہت زیادہ مفید ہے۔ باقاعدگی سے چہرے پر کھیرے کا مساج کرنے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ چہرے کو پانی سے گیلا کر کے اس پر پھٹکڑی سے ہلکا ہلکا مساج کرنے سے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ چھینکیں زیادہ آ رہی ہوں تو ہرا دھنیا سونگھ لیں، بند ہو جائیں گی۔ چپاتیوں کو ڈبے میں بند کرتے وقت اس میں تھوڑی سی ادرک رکھ دیں۔ چپاتیاں دیر تک نرم اور تازہ رہیں گی۔ یرکان میں گنے کا رس بہت فائدہ مند ہے مگر گنڈیریاں چوسنا زیادہ بہتر ہے کیونکہ گنڈیریاں کھانے سے دانتوں اور مسوڑھوں کی ورزش بھی ہوتی ہے۔ سوہنجنے کے پتوں کا شوربہ بنا کر پینا سانس کی بیماری میں بہت فائدہ مند ہے۔ شوربے کے لیے 180 ملی لیٹر پانی میں مٹھی بھر پتے ڈال کر انہیں 5 منٹ تک ابال لیں۔ ٹھنڈا ہونے پر اس میں تھوڑا سا نمک، کالی مرچ اور لیموں کا رس بھی شامل کر سکتے ہیں۔ اگر اصلی ہلدی کو باریک پیس کر تھوڑا تھوڑا دیواروں، کھڑکیوں وغیرہ پر ڈال دیا جائے تو گھر میں کیڑے وغیرہ نہیں آئیں گے۔ زردہ پکاتے وقت دم پر رکھنے سے پہلے اس میں 1 کھانے کا چمچہ گھی بھی شامل کر دیں۔ اس عمل سے پکنے والے چاول مزیدار ہوں گے۔ باسی چاولوں کو تازہ کرنے کے لیے دیگچی میں پانی ابال لیں اور اس میں باسی چاول ڈال دیں۔ 1 ابال کے بعد پانی چھان کر چاولوں کو دم پر رکھ دیں۔ پودوں کے گملوں میں کبھی کبھی ٹھنڈی چائے چھڑکنے سے مٹی میں کیڑے نہیں رہیں گے۔ انڈوں کو ابالنے کے بعد ان کا پانی ضائع نہ کریں بلکہ اسے ٹھنڈا کر کے پودوں میں ڈال دیں۔ اس کے بعد دیکھیں اپنے پودوں کی نشو و نما۔ بھاپ سے جسم کا کوئی بھی حصہ جل جائے تو اس پر کچا آلو رگڑیں، آبلے نہیں پڑیں گے۔ اگر ہاتھ جل جائے تو فوراً سرسوں کا تیل جلے ہوئے حصہ پر لگائیں، چھالے نہیں پڑیں گے۔ تازہ دودھ میں چند قطرے گلیسرین ڈال کر چہرے پر لگائیں۔ اس سے نہ صرف چہرے کے دھبے دور ہوں گے بلکہ چہرے پر تر و تازگی اور نکھار آئے گا۔ اجوائن کے فوائد۔
پیٹ کے درد میں بہت مفید ہوتی ہے، نزلہ زکام کو ختم کرتی ہے، دمے کے مرض کو ختم کرنے میں مدد کرتی ہے، تیزابیت ختم کرتی ہے، گردے کی پتھری کو توڑنے میں مدد کرتی ہے۔ اگر کسی کو گیس اور ہاضمے کی شکایت ہو تو وہ اجوائن کو پیس کر اس سے تقریباً آدھی مقدار میں کالا نمک مکس کر کے رکھ لے۔ کھانے کے بعد آدھا چمچ چائے والا کھائیں، انشاءاللہ ہاضمہ درست ہو جائے گا اور کبھی بھی گیس کی شکایت نہیں ہوگی۔ پیٹ میں مروڑ اور گیس کے لیے یہ ٹوٹکا آزمودہ ہے۔ اس کے استعمال سے چند منٹوں میں آرام آ جاتا ہے۔ ایک چٹکی ہلدی اور ایک چٹکی نمک پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ تھوڑی سی چینی لے کر ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ لیں اور اس پر ایک لیموں پورا نچوڑ کر اس کو زبان سے چاٹ لیں، خونی موشن ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر ہاتھ پیر سن ہوں تو روزانہ آدھا لیموں اور ایک چمچ شہد ایک گلاس پانی میں ملا کر کم از کم 40 دن پئیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ جس مریض کا ناک بند ہو، پرانا نزلہ زکام پریشان کیے ہوئے ہو، گلے کی سوزش، خارش، زکام ہو، حتیٰ کہ پرانی کھانسی کے لیے بھی یہ ٹوٹکا بہت لاجواب ہے۔ تھوڑے سے سفیدے کے درخت کے پتے لے کر انہیں حسب ضرورت پانی میں جوش دے لیں، پھر یہ نیم گرم پانی ناک میں وضو کی طرح ڈالیں اور اس پانی سے غرارے بھی کریں۔ دن میں 3-4 بار اس پر عمل کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اکثر سوتے ہوئے منہ کھول کر سانس لینا پڑتا ہے، اس کی وجہ ناک کے خدود کا بند ہونا ہے۔ رات کے کھانے کے بعد 2 کپ پانی میں 3 سے 4 الائچیاں منہ کھول کر ڈال کر ابال لیں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو چھان کر پھیکا پی لیں۔ آملے کا تیل پین میں ڈال کر گرم کریں، ساتھ ہی اس میں 1 چمچ میتھی دانہ ڈال کر اچھی طرح پکائیں اور ٹھنڈا کر لیں۔ اس کے بعد اس میں کلونجی کا تیل 1 چمچ ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور اس کو ہفتے میں 2 مرتبہ لگائیں۔ اس سے آپ کے بال مضبوط ہو جائیں گے۔ وہ لوگ جن کو گلے میں خارش رہتی ہو، ہر وقت کھانستے رہتے ہوں، وہ صبح نہار منہ انڈا ابال کر نمک لگا کر کھائیں۔ 3 دن مستقل اس نسخے کو استعمال کریں۔ پرانی مرض کے مریض 15 دن تک اس ٹوٹکے کو کریں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ ویورز، مزید ٹوٹکوں کے لیے میرے چینل ZM کوٹس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں تاکہ آپ میری نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو کو واچ کر سکیں۔